ब्रेकिंग न्यूज। सफेद रंग के बच्चे ने काले रंग की फैमिली के यहाँ पैदा होते ही कोहराम मचा दिया। बाप ने सफेद बच्चे को अपना बेटा मानने से इनकार कर दिया। डीएनए टेस्ट में पता चला कि ये बच्चा मां के दिमागी खास पावर से पैदा हुआ है। मिस्टर शिबंगू नामी अफ्रीका से ताल्लुक रखने वाले एक शख्स की बीवी के यहाँ सफेद बच्चे ने जन्म लिया, जिसके गोल्डन और सीधे बाल, ब्राउन आंखें और बिल्कुल गोरी चिट्टी जिल्द थी, जबकि बाप के काले और घुंघराले बाल, काली आंखें और काले रंग की जिल्द थी। मैं आप नाजरीन को एक बहुत ही अजीबोगरीब ब्रेकिंग न्यूज़ बताता चलूँ। काले रंग की फैमिली के यहाँ सफ़ेद बच्चा दिमाग की ख़ास सलाहियत से पैदा हुआ है, जो हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं। मिस्टर शिबंगू एक काले रंग का अफ्रीकी शख्स था। उसने अपने ख़ानदान की काले रंग की एक लड़की से शादी की। 1.5 साल बाद उसके यहाँ बच्चा पैदा हुआ जो काले रंग का था। बच्चे के वालिदैन बहुत खुश थे। मज़ीद 2 साल बाद शोहर को पता चला कि उसके घर में एक और बच्चा आने वाला है। बाप बहुत खुश था। अल्ट्रासाउंड से पता चला कि बेटा पैदा होगा। हॉस्पिटल में डिलीवरी के बाद जब नर्स ने बच्चा लाकर मां के हवाले किया, मां को फौरन सदमा लगा कि उसका बेटा किसी के साथ चेंज हो गया है। मां ने नर्सिस से लड़ना शुरू कर दिया कि मुझे मेरा बेटा लाकर दो। नर्सिस ने मां को समझाया कि यही तुम्हारा बेटा है। मां को भी याद आ गया कि जब बेटा पैदा हो रहा था तो वाकई सफ़ेद था, मगर मां का उस तरफ ध्यान नहीं गया। अब मां को पता चल चुका था कि ये सफ़ेद रंग का बच्चा उसी का है, मगर वो फिर भी हैरान थी कि सफ़ेद बच्चा कैसे पैदा हो गया। जब शोहर ने आकर देखा तो उसकी खुशी भी दुख में बदल गई। शोहर ने बच्चे को अपना बेटा मानने से इनकार कर दिया और अपनी बीवी पर शक करने लगा। बीवी ने जैसे तैसे शोहर को घर समझा ले गई। ये बात फैलती चली गई कि उसकी बीवी बद किरदार है, ज़रूर बीवी के सफ़ेद मर्द के साथ ताल्लुकात होंगे। शोहर दिन ब दिन परेशान होता गया क्योंकि ये बात सब तक फैल गई, दोस्तों और रिश्तेदारों तक। सब इस बात पर हैरान थे कि हमारे पूरे ख़ानदान में आज तक एक भी सफ़ेद रंग का शख्स नहीं है, आज तक एक भी वाइट बेबी पैदा नहीं हुआ। ये तो कुदरती बात है, जैसे माँ बाप होते हैं बच्चे भी वैसे ही होते हैं। आस पास सबको देख लो, गोरों के गोरे बच्चे, कालों के काले बच्चे। अगर ऐसी ही बात थी तो पहला बच्चा काला क्यों पैदा हुआ? आखिरकार डीएनए टेस्ट करवाने का प्रोग्राम बनाया। डीएनए रिपोर्ट में पता चला कि सफ़ेद बच्चा भी काले वालिदैन का ही है। शोहर को थोड़ी बहुत तसल्ली हुई, मगर कुछ दोस्तों और रिश्तेदारों ने कहा शायद तुम्हारी बीवी ने रिश्वत देकर रिपोर्ट तब्दील करवाई हो, लिहाजा दूसरी जगह से टेस्ट करवाए गए। फिर भी रिपोर्ट्स में यही देखने को आया कि बच्चा आपका है। फिर कुछ लोगों ने कहा शायद रिपोर्ट्स गलत आई हो, कौन सा ये लैब बहुत ज़्यादा अच्छी है। कुछ लोग तो ये बात मानने को अभी भी तैयार नहीं थे, लेकिन ये बंदा समझ चुका था कि ये बच्चा मेरा ही है, मगर इसे समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसा क्यों हुआ। सफ़ेद बच्चा पैदा होने की वजह क्या है, ताकि ये अपने सब रिश्तेदारों और दोस्तों को मुतमईन कर सके। एक दिन ये कहीं परेशान बैठा हुआ था। एक शख्स ने इससे पूछा क्या मामला है, इतने परेशान क्यों हो? शोहर ने A to Z सारी बात उस शख्स को बता दी। उस शख्स ने कहा मैं आपका घर देखना चाहता हूँ। वो शख्स आया। उसने खाने पीने, उठने बैठने से लेकर सारी तफसील इकट्ठी करना शुरू कर दी। उसने देखा कि एक जगह पर उसकी बीवी अक्सर औकात बैठती है, वहाँ दीवार पर सफ़ेद बच्चे की फ़ोटो लगी हुई है। उस शख्स ने बीवी से पूछा कि तुम इस फ़ोटो के सामने कितना उठती बैठती हो? बीवी ने कहा काम काज के बाद अक्सर टाइम यहीं गुजारती हूँ। वो शख्स साइकोलॉजिस्ट था। उसने ये नतीजा निकाला कि ये सफ़ेद बच्चा तुम्हारा है, और ये सफ़ेद इसलिए हुआ है कि तुम्हारी बीवी सफ़ेद बच्चे के दीवार पर लगे फ़ोटो को देखती रहती थी, और कभी कभी इसके दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती होगी कि ये सफ़ेद बच्चा कितना प्यारा है।
اس لیے تمہاری بیوی کے پیٹ میں موجود بچہ سفید بن گیا۔ اس سچے واقعے پر BBC نے بھی چھوٹی سی رپورٹ بنائی تھی۔ جب مجھے ویکیپیڈیا بھائی کو یہ کہانی پتہ چلی تو میں نے مزید ریسرچ کی اور مجھے پتہ چلا کہ امریکہ، افریقہ اور کینیڈا میں اکثر اوقات ایسے واقعات رونما ہوتے رہتے ہیں۔ کبھی بلیک لوگوں کے ہاں سفید بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو کبھی وائٹ لوگوں کے ہاں کالا بچہ پیدا ہو جاتا ہے۔ شک و شبہات کے بعد DNA ٹیسٹ کروایا جاتا ہے۔ ایک اہم میڈیا سورس کی رپورٹ کے مطابق ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ جو کچھ ہم لوگ دیکھتے ہیں ویسے ہی اثرات ہمارے جسم پر پڑتے ہیں۔ سوچنے، دیکھنے اور محسوس کرنے، تھاٹس، سائٹس اینڈ فیلنگس ہمارے رنگ، شکل اور حلیے کو تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، لیکن جب نیا بچہ پیدا ہو رہا ہوتا ہے تو اس پر اثرات بہت گہرے پڑتے ہیں۔ آپ ان جانداروں کو دیکھیں، جس طرح کے پودوں پر یہ رہتے ہیں ویسا ہی ان کا حلیہ بن چکا ہے۔ ایسا ہی ایک سچا واقعہ اسلامی تاریخ میں بھی گزرا ہے۔ ایک صحابی کے ہاں کالے بچے نے جنم لیا، جبکہ سارا گھرانہ سفید لوگوں پر مشتمل تھا۔ اس شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی کہ میری بیوی بہت نیک اور پرہیزگار ہے، مگر اس نے ایک کالے بچے کو جنم دیا ہے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اس راز سے آشنا فرمائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے پوچھا، تمہاری بیوی صبح اٹھنے کے فوراً بعد کیا کرتی ہے؟ اس شخص نے کہا، اونٹنی کا دودھ نکالتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اونٹنی کا رنگ کون سا ہے؟ اس شخص نے کہا، ہماری اونٹنی کالے رنگ کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صبح کا وقت قبولیت کا ہوتا ہے۔ تم صبح کو جو دعا مانگتے ہو اور جس چیز پر تمہاری سب سے پہلے نظر پڑتی ہے وہ سچ ہو جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو فرمایا کرتے، رات عشاء کی نماز کے بعد فوراً سو جایا کرو، فضول باتوں پر بحث نہ کیا کرو۔ جو شخص رات کو عشاء کی نماز پڑھ کر اللہ کا ذکر کرتا ہوا فوراً سو جائے، وہ گویا ایسا ہے جیسا اس نے ساری رات اللہ تعالیٰ کی عبادت کی۔ اور جو شخص صبح اٹھ کر نماز پڑھے، قرآن پاک کی تلاوت کرے، ذکر و اذکار کرے، گویا اس نے سارا دن عبادت کی۔ یہی بات سب کانشیس مائنڈ کے ایکسپرٹس بھی آج کل مانتے ہیں، اور یہی چیز لوگوں کو سجیسٹ کرتے ہیں کہ رات سونے سے پہلے اور صبح اٹھنے کے فوراً بعد پازیٹیو سوچا کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر لوگوں کو فرمایا کرتے، اپنی آنکھوں کی حفاظت کیا کرو، یہ شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے۔ آنکھ کے زنا سے بچا کرو، کیونکہ آنکھ فوراً تمہارے دل پر اثر ڈالتی ہے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے ماں باپ کو پیار اور محبت سے ایک بار دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ کے سامنے کچھ عورتوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ جو بچے انہوں نے اسٹار پلس ڈراماز اور ٹی وی دیکھ کر پیدا کیے ہیں وہ سب شرارتی، نافرمان اور نالائق ہیں، مگر جو بچے انہوں نے نماز، قرآن کی تلاوت، اللہ کا ذکر اور تسبیح کے ساتھ پیدا کیے ہیں وہ سب بہت اچھے، فرما بردار اور بااخلاق ہیں۔ یہ پاکستان ہے، یہ پاکستان کے سب صوبے ہیں، یہاں پر موجود یہ چھوٹا سا علاقہ فاٹا کہلاتا ہے۔
اس کا ایریا 27,000 کلومیٹر اسکوائر ہے، جبکہ اسرائیل ایک ملک ہے جو اس فاٹا سے بھی چھوٹا ہے، جس کا ایریا 22,000 کلومیٹر اسکوائر ہے۔ یہ تمام مسلمان ممالک ہیں جن کو ہرے رنگ سے شو کیا گیا ہے۔ اس میں موجود یہ چھوٹا سا لال رنگ کا ملک اسرائیل ہے۔ یہ چھوٹا ملک تمام مسلمان ممالک کا مقابلہ کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کی آبادی لاہور شہر سے بھی بہت کم ہے۔ اس ملک کی خوبی یہ ہے کہ اس ملک میں ایک بچے کو اس طرح پیدا کیا جاتا ہے کہ آج کا ایک بچہ آنے والے لاکھوں انسانوں کا باپ ہے۔ آج کا ایک بچہ کل کا بہت بڑا سربراہ اور رہنما ہے۔ اس ملک میں بچہ پیدا کر کے ان کی اچھی تربیت کرنے پر والدین کو انعامات سے نوازا جاتا ہے۔ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، یہاں کی عورت پرسکون اور مطمئن رہتی ہے، اعلیٰ قسم کی کتابیں پڑھتی ہے، اعلیٰ قسم کی چیزوں کو کھایا اور پیا جاتا ہے۔ ماں بزنس، فنانس، قانون اور سائنس کے بارے میں پڑھتی، سنتی، دیکھتی اور سیکھتی ہے۔ یہاں کا بچہ پیدا ہونے سے پہلے ہی اعلیٰ تعلیم یافتہ بن چکا ہوتا ہے۔ آج یہ لوگ پوری دنیا پر راج کر رہے ہیں۔ دنیا کی تمام بڑی کمپنیز انہی لوگوں کی ہیں۔ یہ لوگوں کے دماغ اور سائیکالوجی کو بھی اچھی طرح جانتے ہیں۔ دیز آر دی ڈرائیونگ پیپل آف دا ورلڈ۔ افسوس، آج ہم اسلام کے مکمل ضابطۂ حیات کو بھول چکے ہیں۔ آج اس اسلامی معاشرے کی عورتیں اپنے بچوں کی پرورش کس طرح کر رہی ہیں یہ آپ سب جانتے ہو، لیکن آپ یہ سب سے بڑا راز جان چکے ہو۔ یہ میرے لیے خوشی کی بات ہے۔ تو شروع ہو جاؤ۔ اللہ حافظ۔